شہر حیدرآباد میں آصفہ کے انصاف کے لیے احتجاجی ریلیاں مسلسل جاری۔ پرانے شہر کے علاقے وٹے پلی میں بھی احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ اس ریلی میں مرد و خواتین و بچوں نے بھی حصہ لیا۔ ان درندوں کو سرعام پھانسی دینے کا مطالبہ کیا گیا۔ اس موقع پر سماجی کارکن غفار کے علاوہ دیگر لوگ بھی موجود تھے۔ آج ان کی یہ بچی نہیں ہے، چھوٹی بچی ہے، کل حملوں پہ بھی ہر جگہ ہو رہا ہے، ایسا ہوا تو کیسا ہوں گا؟ آخر یہ کیا ہے؟ کیسے پوچھنا پوچھنا چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کے ساتھ اگر ایسا ہوگا تو ماں بہن اور دوسرے تو اور بہت ہے جو سامنے نہیں آتے، کیسا ان لوگ کہاں جائیں گے؟ کیا کر رہی ہے سرکار؟ آخر یہ سرکار میں ہو رہا کیا؟ ہم لوگوں کیا بولنا، آخر کیا کرنا چاہیے؟ چھوٹی بچی تھی وہ معصوم، مسلمانوں کو اسی طرح روندا جائیں گا؟ یہ ہندو کل بھی ہوا اسی، آج بھی ایسی، 10 سال کی بچی ہے، 8 سال کی بچی، اور کتنے نہ جانے ایسے بچیاں ہیں جو سامنے نہیں آتے شرم کے مارے، ان لوگوں کا کیا ہوں گا، ہم لوگوں کا کیا ہوں گا اگر ایسی چوں گا؟ نہ ہندو ہے نہ مسلمان، سب ہندوستانیوں میں میں مسلمان، میرا ایمان ہے ہندوستان سب کے لیے، یہ خالی ہندو یا مسلمان نہیں، میری بہنوں کے، سب کے بھائیوں کے لیے، آخر کس کے لیے؟ کیوں ایسا کر رہے آپ لوگ، ایسا کیوں نہیں سمجھتے؟ چھوٹے بچوں کے ساتھ یہ حرکت کریں گے تو کیسا ہوں گا؟ خالی بیٹی بچائیے، بیٹی پڑھائیے، بیٹی بچائیے بولے تو ہو جاتا کیا؟ آج کیا ہوگا؟ یہ بیٹی کا عالم کس کو جا کے پوچھنا ہے؟ ماں باپ اور یہ بیٹی بچی کس کو پوچھنا ہے؟ آج ہمارے ہندوستان میں ہو کیا رہا ہے یہ آپ سوچ کے دیکھیے، اگر اس بارے میں سوچے بھی تو سب کے رونگٹے کھڑے ہو جا رہے ہیں۔ یہ کیا کر، ہم کو کسی ہندو سے، کسی سکھ سے، کسی عیسائی سے کسی کو تعلق نہیں، وہ سب ہمارے بہن بھائی ہیں۔ آج ہمارے گھر میں یہ ہوا، سوچو سوچو اگر کسی ہندو کے گھر میں یہ ہوتا تو وہ کیا کرتے؟ آج ہماری ماں بہنوں کے ساتھ یہ ہو رہا، کتنی معصوم لڑکی ہے، کتنی بھولی لڑکی ہے، ذرا سوچو۔ تمہارے دل میں انسان، تمہارے دل میں جگر نہیں ہے، تمہارے میں انسانیت نہیں ہے؟ ارے سوچ کے دیکھو، اگر تمہاری بہن اگر ہوتی تو وہ کیا کرتی، وہ کیا کرتی اگر بہن ہوتی میرے بھائی؟ آج ہم مسلمان کے ساتھ گلی گلی ہم کو مارا جا رہا، پیسا جا رہا، روڈا جا رہا، ہم کس کے پاس جائیں؟ کس کے ہاتھوں، کس کے ہر ریک کے ہاتھوں ہم دوسرا بدنام ہو رہے، کر رہے ہم کر رہے وہ بدنام آج ہو رہے، آج کیا کر رہے حکومت؟ ہماری حکومت سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ان کو سزائے موت مت دیو، ان کو ہمارے حوالے کرو، ہمارے حوالے کرو، ہم کیا بتا دیں گے۔